ਖਾਣੇ ਸੀ ਕੋਲ ਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਤੁਸੀਂ ਦੂਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਚਲੋ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਬਸ ਕਰੀਏ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ہمارے سروت تاکی صاحب سروت تاکی شگری صاحب جو شگر سے یہاں پہ تصویر لائے ان کا ہم بے حد میں بہت مشہور ہیں سرور یہ یہاں پہ آئے اور انہوں نے کشمیر کو دیکھنے کے لیے اتنی مہربانی کی اور یہ ہمارے مان میاں صاحب جلا مالا ٹریکر کے ماشاء اللہ انہوں نے آج میپ میں شمولیت اختیار کی کرنے کا اعلان کیا ہے ارے کوئی میپ نہیں ہے یہ سب اپنا ہے میں کوئی میپ وغیرہ نہیں ہے یہ سب اپنا ہے اور اتنا سروت تک صاحب نے کہا ہے کہ میں بھی بائکنگ وہ جلد سیکھنے کے لیے خواہش رکھتا ہوں آپ یہ بات سمجھ رہے ہیں نا کہ ہمارا بھائی ہے سب کچھ ہے اس کے بعد دستانہ نہیں ابھی ہم نے وہ لینا ہے ابھی ہم بازار جائے گا اس کے لیے دستانہ خریدے گا سرور صاحب کہہ رہے ہیں کہ طوطا جو رات کو بہت خاموش تھا بیمار تھا بہت بولنے لگ پڑا میرا ٹھنڈا ہو گیا بس بہت ٹھنڈا پکڑا دے یار کوئی ٹینڈ ہوتا نا اچھ پٹ دے ہاتھ میرا کام نہیں کر رہا موٹر رکھ کے بنا لگ نہیں رکھتی فرا دے میں رکھ